नाज़रीन, इमरान रियाज के यूके आने से किसको कितनी तकलीफ हुई, इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि इमरान रियाज का जो चकवाल के अंदर घर था, जो उनका फार्म हाउस था, वहाँ पर आग लगने की खबरें आ रही हैं, फुटेज भी चल रही है। अब ये आग किसने लगाई है, क्यों लगाई है और ये सारा मामला क्या है, इसके ऊपर आगे चल के बात करते हैं। इसके साथ साथ जो है इमरान खान ने जो है वो अपने ताई जो गवर्नमेंट है इस वक्त KPK के अंदर, उसको कह दिया है कि आप जो इलेक्शन में धांधलियाँ हुई हैं वहाँ पर, यानी कि जो इलेक्शन तो वो जीत चुके हैं, लेकिन 5-7 सीटें ऐसी हैं जहाँ पे धांधली हुई हैं, उनकी जो है इन्वेस्टिगेशन की जाए, उनके बारे में पूरा जो है वो एक कमीशन बना के तो उसको डिग आउट किया जाए। एक ये खबर है। इसके अलावा हम आपको बताएंगे कि शहजाद अकबर, मलक रियाज, उनके साहबजादे और गोगी शहजादी के पासपोर्टों के साथ क्या किया गया है, वो खबर भी हम आपको देंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इमरान रियाज जो जिनके बारे में हमने कल आपको दो खबरें दी थी। जब वो लैंड किए थे उस वक्त खबर दी थी, उनके लैंड करने के बाद ओबियसली ये खबर जो है जंगल की आग की तरह फैल गई और मैंने उसके ऊपर ये भी कहा था कि ये शरीफ फैमिली जो है उनके दिल पे ये छुरियाँ ज़रूर चलेंगी, क्योंकि अब यक न शुद्ध दो शुद्ध हो चुका है। इमरान रियाज भी यहाँ पे आए हुए हैं, आगे यहाँ पे शियान अली हैं और एक्टिविस्ट हैं, तो कहीं पे भी शरीफ खानदान या मरीम नवाज शरीफ जो हैं इस बात से खुश नहीं होगी। वो दुनिया में कहीं भी चले जाते तो शायद उनको मसला ना होता, लेकिन लंदन आने पर, इंग्लैंड आने पर डेफिनेटली जो है शरीफ खानदान को काफ़ी मसला हो सकता था और मसला है। अब खबर ये आ रही है कि इस वक्त उनका जो चकवाल का घर है उसके अंदर ये छोटी सी फुटेज भी हम आपको दिखा रहे हैं, आग लगी हुई है। बज़ाहिर तो जो है वो घास फूस के अंदर लगी हुई है, साथ वहाँ पर कुछ पैनल लगे हुए हैं, वो भी आप देख रहे हैं। अब उसके पीछे का मंजर क्या है उसकी समझ नहीं है। हमने राब्ता करने की कोशिश की, कुछ जो हमारे ज़राए थे, कि पता लग सके कि नुकसान कितना हुआ है और ये आग सिर्फ जो है वो बाहर तक है या किस वजह से लगी है। बहरहाल सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सारे इल्ज़ामात, बहुत सारी उंगलियाँ उधर ही उठ रही हैं जिधर लोग उठाते रहते हैं, लेकिन किसी भी बात की तस्दीक किए बगैर, कंफर्मेशन किए बगैर जो है बात नहीं करनी चाहिए। मुझे लगता है कि इसके ऊपर इमरान रियाज या उनकी फैमिली का मौक़िफ़ आ जाएगा और उतनी देर तक हम इसके ऊपर इंतज़ार करते हैं। लेकिन बज़ाहिर ये कोइंसिडेंट नहीं हो सकता। अगर ये आग लगाई गई है, जिस तरह सोशल मीडिया पे बात हो रही है, तो ये उस बात का गुस्सा दिखाया जा रहा है, या फिर वो कहते हैं दिखानी दाईं और मारनी बाईं, ये भी हो सकता है। इसके पीछे बहुत सारे मुहर्रिकात हो सकते हैं। आप कुछ देर में इन चीज़ों से पर्दा उठ जाएगा। अब आ जाते हैं जी, इस वक्त इमरान खान जो हैं वो डबल डाउन कर रहे हैं हर चीज़, और इमरान खान ने जो अली मीन गंडापुर हैं उनको कहा कि जो यहाँ पे 7-8 सीटें जो धांधली से जीती गई हैं उनके ऊपर इंक्वायरी की जाए, उनको खोला जाए और उसको एक टेस्ट केस बनाया जाए। अब हुआ ये है कि पहले भी ये हो सकता था, ये बहुत पहले हो जाना चाहिए था। खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट को पता है कि यहाँ पे धांधली हुई है। इसी तरह इमरान खान ने जब ये इतराज़ किया था पिछले हफ्ते कि जनाब जब बुशरा बीबी की गिरफ्तारी हुई तो यानी पेशावर के अंदर भी कोई जुलूस नहीं निकला, कोई एहतजाज नहीं निकला, तो हमने गुज़श्ता रोज़ सुना कि वहाँ पर औरतों ने बड़ा भरपूर एहतजाज किया है बुशरा बीबी की गिरफ्तारी पर। वो कहते हैं बहुत देर कर दी मेहरबान आते आते चलें। बहरहाल इमरान खान ने जो पार्टी के अंदर भी डबल डाउन किया है, जो पार्टी के अंदर से पोजीशन लेके और जो एक्टिव और पार्टी के ऐसे लोग हैं जो हार्ड कोर हैं उनको दी है, तो उससे भी चीज़ें अब बेहतर होना शुरू हुई हैं। और दूसरी तरफ भी इमरान खान ने जो वज़ीर आलाशिप है उनको भी टारगेट देना शुरू कर दिए हैं। अब ये अली मीन गंडापुर का भी इम्तिहान होगा और है ये बड़ा मुश्किल काम, क्योंकि दूसरी तरफ के जो लोग हैं वो कभी भी ये नहीं चाहेंगे जिनके साथ पिछले साल तक जो है ये सारा गुडी गुडी मामला चलता रहा। तो अब देखते हैं कि अगर इमरान खान को जो रिज़ल्ट चाहिए अगर वो नहीं मिलता तो फिर बात उससे आगे भी जा सकती है। बात जो है वो वज़ीर आलाशिप को भी चेंज किया जा सकता है। गो कि इमरान खान ने ये कहा था कि वो अली मीन गंडापुर जो हैं वो रहेंगे चीफ मिनिस्टर और वही काम करेंगे, लेकिन काम करना पड़ेगा जो काम इमरान खान कह रहे हैं। अब बात कर लेते हैं जी मलक रियाज को, जो पाकिस्तान लाने की जिद कर रही है गवर्नमेंट, उसके अंदर एक्शन करते हुए 4 लोगों का जो है वो पासपोर्ट उनके कैंसिल कर दिए गए हैं, बैन कर दिए गए हैं। उसमें जनाब शहजाद अकबर साहब हैं, बैरिस्टर शहजाद अकबर जो यहाँ यूके में हैं, मलक रियाज हैं, उनके साहबजादे अली रियाज हैं और गोगी शहजादी का नाम आ रहा है। अच्छा, इसमें जो शहजाद अकबर साहब हैं उनसे रब्ता किया गया और उनका कहना ये था कि भाई पाकिस्तान में ये मेरा पासपोर्ट अगर कैंसिल करते हैं, बैन करते हैं, तो मुझे क्या फ़र्क पड़ता है। वो पासपोर्ट तो इसलिए होता है कि आपने पाकिस्तान से बाहर फ्लाई करना है तो आप उसके ऊपर फ्लाई करते हैं।
میں تو آلریڈی یو کے اندر ہوں، تو مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ جو مرضی کریں۔ انہوں نے کہا اس سے پہلے بھی میرے بھائی کو اغوا کیا گیا، سارا کچھ کیا گیا، اور مجھے کہا گیا کہ عمران خان کے خلاف جو ہے گواہ بنو، جھوٹے گواہ بنو، تو میں نے اس وقت بھی انکار کیا تھا، میں آج بھی انکار کرتا ہوں۔ یہ پاسپورٹ کینسل کریں، جو مرضی کر لیں، میں عمران خان کے خلاف کوئی گواہی نہیں دوں گا۔ کیٹیگوریکلی انہوں نے اس بات کا جو ہے وہ ذکر کیا۔ اب یہی سچویشن ملک ریاض کی بھی ہے۔ ملک ریاض جو ہیں انہوں نے تو اپنا اربوں روپے کا نقصان کروا لیا، سارا کچھ کر لیا، اور ان کو بھی پریشرائز کیا جا رہا ہے، انٹرپول اور ریڈ وارنٹ اور یہ سارا معاملہ ہے۔ پھر اب ان کے بیٹے کا نام بھی ساتھ آ رہا ہے کہ ان کے بھی پاسپورٹ جو ہیں وہ کینسل کر دیے گئے ہیں۔ تو ملک ریاض صاحب کی طرف سے تو کوئی سٹیٹمنٹ مجھے نہیں مل سکا، جو میرے سورس ہیں وہ کسی میٹنگ میں مصروف تھے، تو انہوں نے کہا کہ میں بعد میں اس کے اوپر بات کرتا ہوں۔ لیکن یہ سارے ٹیکٹس اس وقت جو ہے وہ گورنمنٹ جو ہے وہ عمران خان کو ڈرانے کے لیے کر رہی ہے، اور عمران خان کو قابو کرنے کے لیے کر رہی ہے، اور عمران خان کو کہہ رہی ہے کہ نواز شریف، زرداری اور دیگر لوگوں کی طرح تم بھی ہم سے ڈیل کر لو، ورنہ ہم تمہیں یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے۔ لیکن دوسری طرف عمران خان جو ہے وہ بھی ڈبل ڈاؤن کرتا جا رہا ہے، وہ کہتا ہے کھولو جناب، اگر ہم پنجاب میں نہیں کھول سکتے، باقی ملک میں نہیں کھول سکتے، یہاں پہ تو آپ کی خیبر پختونخوا میں آپ کی گورنمنٹ ہے، یہاں پہ کھولیں آپ، یہ جو دھاندلی ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو 9 مئی کا معاملہ تھا اس کے اوپر بھی انہوں نے کہا کہ آپ اپنی انکوائری کر کے اور یہ ساری رپورٹ پیش کریں کہ جو وہاں پہ ریڈیو پاکستان تھا اس کو کیسے آگ لگی، اس کے CCTVs کہاں پہ ہیں، یہ ساری چیزیں بھی عمران خان ساتھ کر رہے ہیں۔ آخر میں تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں جناب، ایک خاص نمونہ ٹائپ کا بندہ جو ہے وہ امریکن پاکستان میں آیا ہوا تھا، جس کو بہت بڑا بزنس مین بنا کے پیش کیا گیا، اس غبارے میں سے ہوا نکل چکی ہے، اس کے اوپر بہت سارے لوگوں نے کام کیا ہے۔ موہت پیرزادہ نے بڑا ایکسکلوسیولی اس کے اوپر کام کیا اور بتایا ہے کہ یہ شخص کون ہے، اس کے باپ کے خلاف کس طرح جو ہے بینکرپسی ہوئی تھی، اور یہ کس طرح ٹوپیاں گھما کے اور لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ تعلقات بنا کر اور لوگوں کو بیوقوف بناتا ہے۔ انہوں نے کہا کسی بزنس مین سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ اس بندے سے دور رہو، اس کے نزدیک نہ جانا، کوئی گورا ہی ہوگا جس کی وہ بات کر رہے ہیں۔ لیکن ان کی ساری یہ بات سن کے مجھے سمجھ آئی کہ دراصل یہ تحفہ جو دیا گیا ہے اس وقت پاکستانی حکومت کو یا یہاں کے طاقتوروں کو، یہ لابنگ کے ذریعے دیا گیا ہے، اور وہ بھی جانتے ہیں کہ ہم نے کس طرح کا بندہ دینا ہے۔ یعنی انہوں نے کوئی ایسا شریف النفس انسان، کوئی جینون بزنس مین نہیں دیا، انہوں نے بھی اٹھا کے وہی دیا جو ہمارے پاس لاٹ ہے، جو ہمارے پاس اس وقت جو وزیر اعظم ہیں، جو 16 ارب کے کیس میں تھے، آج وہ وزیر اعظم ہیں، وہ ہمارے TT والے جناب آصف زرداری صاحب آج وہ صدر ہیں، نواز شریف صاحب ایمن فیلڈ کے مالک، تو یہ سب لوگ جو ہیں ان کے اوپر بھی یہ کیسز اور یہ ساری چیزیں اسی طرح کی لاٹ وہاں سے آ رہی ہے، اسی طرح کا بندہ دے رہے ہیں۔ سیرکن بھی اتنے سیانے ہیں کہ انہوں نے اسی طرح کا نمونہ جو ہے وہ پاکستان کو دیا کہ جس طرح کی کھیپ یہاں پر ہے، اور پھر یہاں پہ سوشل میڈیا بیٹھا ہوا ہے، نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے 2 گھنٹے کے اندر اندر جناب ان کی دھوتی اتار کے تو ان کے ہاتھ میں پکڑا دی۔ اب وہ جناب بات بن نہیں رہی ہے، بڑا بڑا ان کو پیش کیا گیا، ادھر انٹرویو ادھر انٹرویو، وزیر اعظم سے ملاقات، ٹھیک ہے، تو وہ کہتے ہیں کھودا پہاڑ نکلا چوہا۔ البتہ ایک چیز جو ہے اس میں جو موہت پیرزادہ نے جس کی طرف اشارہ کیا وہ یہ ہے کہ یہ شخص جو ہے، جو ڈونلڈ ٹرمپ جونیئر ہے، اس کا یہ کالج فیلو رہا ہے، ایک کورس کے اندر اس کا بیچ میٹ تھا، اور وہاں سے اس کے ساتھ دوستی ہوئی، پھر یہ جو ہے وہ کسی شوٹنگ کلب کے اندر بھی، دونوں ایک ہی شوٹنگ کلب کے اندر تھے، تو اس کے تعلقات وہاں پہ ہیں، اور اس سے پہلے بھی اس نے ٹرکی کی ایک کمپنی کے ساتھ مل کے اور ڈونلڈ ٹرمپ کے بیٹے کو انویسٹمنٹ کے حوالے سے کوئی بات کی تھی۔ تو اس طرح کی یہ گیمیں کرتا رہتا ہے، تو ان کا یہ ماننا ہے کہ یہ ایک سیڑھی بنائی جا رہی ہے، بیسیکلی اس کو یہاں پہ بھیجا گیا، ہو سکتا ہے انویسٹمنٹ اندر سے ہی ہو، ادھر ادھر سے پکڑ کے سامنے اس کو کر کے اور ڈونلڈ ٹرمپ کے بیٹے کو انفلوئنس کر کے وہاں تک پہنچا جائے، اور جو طاقتور لوگ ہیں اور یہاں کی گورنمنٹ جو ہے وہ بیسیکلی اس کو ایک سیڑھی بنا رہی ہے، ایک ٹول بنا رہی ہیں کہ یہ ڈونلڈ ٹرمپ تک ایکسیس حاصل کر سکیں۔ اب اس میں ان کی اس بات میں کتنی صداقت اور کتنا وزن ہے، اس کا فیصلہ آپ خود کریں۔ بہرحال یہ اینگل جو ہے وہ موہت پیرزادہ نے اس میں دیا ہے۔ باقی یہ بندہ جو ہے نا، بالکل جناب جیسے ہمارے یہاں پر سیاستدانوں کے کارنامے ہیں، اس کے باپ کے بھی، اس کے اپنے بھی، یہ سارے کارنامے جو ہے نا وہ بھرے پڑے ہیں اخبار وہاں پر۔ ہمارے لیڈران بھی اخباروں میں آپ کو پتہ ہے بڑے فیمس رہے ہیں۔ اس کے علاوہ رانا ریاض صاحب جو فرما رہے ہیں کہ جناب کہ دبئی کے اندر اگر ملک ریاض جو ہیں وہ سوسائٹی بنا رہے ہیں تو یہ ملک دشمنی ہے، ساری انویسٹمنٹ وہاں چلی جائے گی، ملک سے پیسہ باہر چلا جائے گا۔ اب ان کو یہ یاد آیا ہے، ان کو اس وقت نہیں یاد آیا تھا کہ ایمن فیلڈ کیسے بن گیا تھا، جب ان کے بچے ابھی کالج سے فارغ ہو کے وہاں پہ گئے تھے
اور اس وقت ایمن فیلڈ وہاں پہ موجود تھا. ان کو باقی جو جائیدادیں آپ کے پولیٹیشینز نے پاکستان سے باہر بنائی ہیں اور جنہوں نے پیزوں کی بڑی بڑی چینیں لے لی اور بڑے بڑے محلات خرید لیے، وہ پیسہ پاکستان سے ہی باہر گیا ہے بھائی، اور کہیں سے تو نہیں گیا. لیکن اب چونکہ آپ نے عمران خان کو گرانا ہے، عمران خان کو سبق سکھانا ہے، تو اس کے لیے پھر آپ کو پاکستان کی محبت اور پاکستان کا پیسہ باہر جاتے ہوئے تکلیف ہو رہی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہے میرا چینل ہٹ ٹیسٹ بائی امجد چودھری.